अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गूंज। और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जो मुल्की हालात हैं इस वक्त, लगता तो यही है कि जैसे हर बार कोई ना कोई चीज़ हो रही है जो कि एक्चुअली में नहीं हो रही। कभी किसी को रिलीफ मिलता है तो हमें डिसबिलीफ होता है, जिसको डिसबिलीफ में देखते हैं उसको रिलीफ मिल जाता है। जहाँ पे डिसबिलीफ है वहाँ रिलीफ कैसे है, और जहाँ रिलीफ है वहाँ डिसबिलीफ की जगह क्या रह जाती है। इस वक्त इस मुल्क का कोई डायरेक्शन सीधा नहीं है, बल्कि कोई डायरेक्शन है ही नहीं। मुल्क चल तो रहा है, अब ऊपर की तरफ जा रहा है या नीचे की तरफ आ रहा है, इसका फैसला जाहिर है आइंदा आने वाले दिनों में हो जाएगा। लेकिन पहली बार है पाकिस्तान की तारीख में शायद कि किसी को भी नहीं पता कि क्या होने जा रहा है, क्योंकि किसी का भी ये डिसीजन ऑन इट्स ओन नहीं हो सकता। कोई इदारा इस डिसीजन को अकेले नहीं कर सकता, कोई सियासतदान इस डिसीजन को अकेले नहीं कर सकता, कोई पार्टी इस वक्त सोल अलोन डिसीजन नहीं ले सकती। जब इतने सारे लोग, इतने सारे एलिमेंट्स साथ जुड़े हों तो फिर कोई भी फैसला करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी हो सकता है। फिर उसके बाद जाहिर है हमारे जो फॉरेन पॉलिसी है, हमारे जो मईशत है, ये बड़े बड़े फैक्टर्स हैं जिसको जो अफेक्ट करेंगे इस डिसीजन को। बात बहुत हो रही थी कि नवाज शरीफ साहब से गए एडवाइस लेने के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ किसको होना चाहिए। अभी अमेरिका के दौरे पे हैं हमारे चीफ, अब वो किस बारे में बात कर रहे हैं, कोई अलविदाई बात है या कोई बात हो रही है कोई बढ़ाने की वक्त या कम करने की, क्या होने जा रहा है इस पर भी बात करेंगे आगे जाके प्रोग्राम में। लेकिन हैकर साहब बहुत एक्टिव दिखाई दे रहे हैं, उनके पास रोज बरोज वो उनके पास बड़ा मवाद आ रहा है। कभी वो कहते हैं उनके पास ऑडियो है जहां बुशरा बीबी फरमा रही हैं इमरान खान साहब से कि आप ये कहिए, क्योंकि रिलीजन बहुत सेल करता है तो आप रिलीजन के ऊपर बात कीजिए, आप रिलीजन को लेकर आइए, रिलीजियस कार्ड प्ले कीजिए। वहीं पर यह बात भी हो रही है, कोई हरीम शाह का भी जिक्र है, कोई वीडियो का भी जिक्र है, साथ ही साथ बशीर मेमन साहब की बात का भी जिक्र है। कुछ बातें ऐसी हैं जिस तरह मैंने कहा, कुछ गप है कुछ सच है, कुछ बातें हमें मालूम है कि हुई हैं, लेकिन उनकी जाहिर है कि अभी तक कोई जाहिर है कन्फर्मेशन नहीं आ सकती। लेकिन किसी चीज़ का तो हमें पता है, जैसे बशीर मेमन साहब के ऊपर प्रेशर ज़रूर बिल्डअप किया गया ताकि वो इमरान खान साहब के बिहाफ पे लोगों पे केसेस बना सकते जहां केसेस नहीं बनते थे। तो ये बात तो ऑन रिकॉर्ड है, इसलिए हैकर के पास अगर ये है भी तो अब ये हो सकता है कि ही इज यूजिंग फैक्ट एंड मेकिंग इट फिक्शन, या कोई और फिक्शनल बात है जो उसके पास है, और वाकई अगर उसके पास ये है, इसकी ऑडियो मौजूद है, फिर बाकी तमाम चीज़ें भी जो कह रहा है वो सच सच हो सकती हैं। लेकिन खैर मुहिब्बे वतन जाहिर है वो हैकर हैं, कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान सबसे पहले, इसलिए मैं वो वीडियोज़ नहीं दिखा सकता जो कि नाजेबा हैं और एम्बैरसिंग भी। इस पर मजीद बात कर लेते हैं, हमारे मौजूद है जी बशीर मेमन साहब। बहुत शुक्रिया मेमन साहब, आजकल हैकर साहब आपके ऊपर बहुत ही करम नवाजी है उनकी। कभी वो आपको बाथरूम में बंद करवा देते हैं, कभी वो आपको थ्रेड्स के हवाले से भी बात कर रहे हैं, फिर वो ऑडियो भी कह रहे हैं कि वो निकाल देंगे। सर ये तो पता है हमें कि प्रेशर आप पर डाला गया, टैक्टिक्स आजमाए गए, थ्रेड्स भी आई, लेकिन ये पूरी चीज जिस पर गुजरती है जाहिर है वो बेहतर जानता है, और आप ये बात की नफी कर चुके हैं कि बाथरूम में तो आपको नहीं बंद किया था। बट कैन यू टेल मी एग्जैक्टली ये नौयत क्या होती है? लाइक व्हेन समबडी टॉक्स टू यू इन दैट स्टर्न टोन, व्हाट इज ही सेइंग, और क्या हो सकता है मुमकिन तौर पर उस ऑडियो में जो बात उन्होंने आपसे कही जो कि इवन साउंड लाइक अ धमकी? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपको और आपके व्यूअर्स को अल्लाह आपको खुश रखे बेटा। थैंक यू सर। मैं आपको एक अर्ज करूं कि बड़ी बड़ी जब तक आप सीक्वेंस थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, मैं और आजम गए थे प्राइम मिनिस्टर साहब के पास रिगार्डिंग ख्वाजा आसिफ का केस आर्टिकल 6 का। वो नहीं बन रहा था, तो हम जाहिर है मैं रजिस्ट कर रहा था कि ये आर्टिकल 6 का केस बनता ही नहीं। तो वो जैसे ही वो ख़त्म हो गया, जब मैं आर्ग्यू कर चुका वो चीज़ें, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने मरियम नवाज का टॉपिक छेड़ा और इंतहाई गलीज किस्म की, आप बच्ची है मेरी, आप बेटियों की तरह है मेरे, उन्होंने गलीज किस्म की मतलब कोई बात कही मरियम नवाज साहिबा के मुतालिक, जिसके बाद शायद आई वेंट आउट ऑफ कंट्रोल। मैं जिस तरह होता है मैं गुस्से में आ गया, और मैं फिर कुछ हो सकता है मैंने कोई बहुत ज़्यादा सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल की हो और बहुत ज़्यादा सख्ती से बात की हो। तो जब बहुत ज़्यादा सख्ती से बात की तो फिर मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा शाउट करना शुरू कर दिया। तो जिस तरह होता है बंदा गुस्से में जिस तरह आ जाता है कि बहुत ही नाजेबा किस्म की बात है वो मैं मतलब वैसे भी नहीं कह सकता, और ज़ाहिर मीडिया पे तो ज़ाहिर है कह ही नहीं सकता। तो फिर वो मुझे आज़म ने उठाया और मुझे ले गया। तो जब हम बाहर निकले तो उस वक्त तक मेरा गुस्सा था बहुत ज़्यादा, और मैं बहुत ज़्यादा मतलब जिस तरह होता है चीखा चाकी जिस तरह होता है बंदा गुस्से में,
تو وہ مجھے لے گیا اپنے آفس میں, تو اس کے آفس میں بھی لوگ بیٹھے تھے, پھر وہ مجھے باتھ روم میں لے گیا. باتھ روم اس نے بند کیا اور پھر مجھے کہا کہ سر ٹھنڈے ہو جائے, کیا کر رہے ہیں اب, خدا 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 کرے, آپ تو ٹھنڈے آدمی ہیں, آپ تو اتنے, مطلب آئی ایم کمپیریٹیولی نون ایز اے ویری ویری کول سر پرسن. باتھ روم ہی کیوں لے گئے وہ, آپ کو کوئی اور جگہ نہیں تھی پی ایم ہاؤس میں, کوئی اور کونا, کوئی اور دروازہ بند جہاں ہو سکے؟ باتھ روم بیٹا از اے ڈیفیکلٹ پلیس ٹو امیجن کہ کوئی بات ہو سکے. جی جی میں بیٹا تھوڑا سا آپ کو عرض کر رہا ہوں, جب ہم اس کے آفس میں گئے تو اس کے آفس میں ہاں چیمبر نہیں ہے. جی There was no chamber in his office. There was no اچھا chamber in that office. تو ادھر بھی لوگ بیٹھے ہوئے تھے, اور وہ یہ چاہ رہا تھا کہ میں جو چیخا چاکی کر رہا ہوں, اور یہ میں جو اب گالیاں دے رہا تھا, یہ جو بھی میں کوئی فاؤل لینگویج ڈیفینیٹلی میں نے کہی ہوگی, تو وہ یہ چاہ رہا تھا کہ nobody should hear it, اور اتنا زیادہ تماشا نہ بن جائے. تماشا نہ بن جائے تو وہ پھر اس لیے وہ اس ٹھیک نے ہے. سیف سمجھا کہ چیمبر کی جگہ پہ وہ اس کو بس باتھ روم ہی تھا, باتھ روم میں گیا, اندر بند کیا, پھر مجھے وہیں پہ بیٹھ کے مجھے وہیں پہ کھڑے ہو کر کے مجھے کہنے لگا کہ سر درود شریف پڑھ لے, ٹھنڈے ہو جائے, کیا کر رہے ہیں, دنیا دیکھ رہی ہے, تماشا بن گیا. میں نے کہا تماشا تم لوگوں نے بنایا ہوا ہے, ان لوگوں نے پاکستان کو تماشا بنایا, ہر چیز کو, پرائم منسٹر آفس کو, اس کی انسٹیٹیوشن کو. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ کتنی بڑی بے عزتی کی بات ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر آفس از ناٹ سیف. وہاں پہ جو باتیں ہوتی ہیں یہ آپ سمجھ رہی ہیں انٹرنیشنلی, آپ تو خیر باہر سے پڑھ کے آئی ہوئی ہیں بیٹا, مجھے بتاؤ وہاں پہ کیا لوگ سوچ رہے ہوں گے پاکستان کس طرح کا اسٹیٹ ہے کہ جس میں کوئی بھی چیز ان کی سیف نہیں ہے, اور ہم جو ہے پرائم منسٹر کا آفس سیف نہیں رکھ سکتے, ہم ادھر کی باتیں بھی لیک ہو رہی ہیں. اور پھر جو ہمارے ایکس پرائم منسٹر صاحب ہے, ایک جلسہ عام میں کھڑے ہو کر کے کہتی ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے بات کی ہے اور مجھے نااہل کر دے گی. اس کا مقصد ہے ان کو پتہ ہے کہ یہ حقیقت کس نے کی اور کون ریلے کر رہا ہے. this is what میں اس کو اسی طرح لے سکتا ہوں کہ ان کو کیسے پتا ہے کہ یہ بھی کوئی آڈیو ہے, ان کو کیسے پتا ہے یہ بھی آڈیو ہے. اور پھر چودھری فواد کہہ رہے, فواد چودھری صاحب فرما رہے کہ 3 ارب روپے کی بولی لگ چکی ہے اس کے اوپر. ان کو کیسے پتا ہے کہ 3 ارب روپے کی بولی لگ چکی ہے اس کے اوپر, اور پھر وہ ری یوز ہو سکتی ہے. اس کا مقصد ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ 3.25 ارب روپے میں کوئی بھی اس سے خرید لے, لیکن پھر سے ری یوز ہوگی. مذاق بنایا ہے ہمارے ملک کا, ہماری ملک کی ہر ادارے کا. اینڈ میں پرائم منسٹر کا اپنا آفس تھا, اس کا بھی مذاق ہی اڑوا دیا. اب مجھے بتائیں کہ فارن منسٹرز جو بھی آتے ہیں, جو ایمبیسڈرز آتے ہیں, جو پرائم منسٹر آفس میں جاتے ہیں, منسٹر انٹیریئر سے ملتے ہیں, فارن آفس میں جاتے ہیں, وہ کیا سوچتے ہوں گے جو انہوں نے سائفر کے ساتھ کیا. مجھے بتائیں ہمارے دوسرے ممالک میں بیٹھے ہوئے ایمبیسڈرز ابھی ہمیں کوئی سائفر, کوئی سیکرٹ بات, کوئی اپنی دل کی بات کہہ سکے گی؟ نو, بیکاز ان کے ساتھ کوئی اس طرح کی بات ہی نہیں کرے گا. انہوں نے ملک کو امبیرسمنٹ اتنی زیادہ ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس امبیرسمنٹ سے بڑی کوئی امبیرسمنٹ ہو سکتی ہے کہ کوئی یہ سمجھے کہ میرا ملک بٹ سر کو ایک میمن صاحب with all due respect یہ جو ہم بات کریں نا, بےزتی ہو گئی, بے عزت ہو گئے, بیرون ملک کیا بات ہو رہی ہے, لوگ ہمارے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں, دیگر ممالک ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں, سر یہ اس سے درکنار آپ کو یہ زیادہ کنسرننگ نہیں لگتا کہ ہمارے اس وقت ملک میں بھی ایسے گروپس ہیں جو یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ٹھیک ہوا ہے, سائفر جیسی چیز ایگزسٹ کرتی ہے, جن کی آرگیومنٹ ہے کہ سائفر ایگزسٹ کرتا ہے, اور اس کے بعد ایک ایف آئی اے کے حوالے سے کاروائی کی جائے, پھر ایک جے آئی ٹی بنانے کی بات ہو رہی ہے. آپ کو لگتا ہے یہ کوئی کچھ کر پائیں گے؟ پہلے بھی ایف آئی اے نے سمن کیا عمران خان صاحب کو, وہ تو آئے نہیں, وہ تو سمجھتے ہیں کہ ان کی کوئی ظاہر امبیرس ہو جائیں گے وہ اگر آ گئے کسی کے سامنے, اور وہ صرف جج صاحبہ سے ہی معافی مانگتے ہیں, باقی تو کسی سے معافی مانگنے کا ان کا موڈ نہیں لگ رہا, نہ الیکشن کمشنر سے نہ کسی اور سے. تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اس میں جان ہے کیا, کوئی کسی کو جاننے کی کوئی وجہ بھی نظر آ رہی ہے کہ اس کو کوئی آگے لے کے چلنا ہے, وی ہیو ٹو ہولڈ پیپل اکاؤنٹیبل, یا نہیں؟ بیٹا میں سمجھتا ہوں کہ سائفر میں جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے وہ تو شاید کرنے والے بندے what I feel کہ مطلب یہ تو انتہا ہے نا,
मैं समझता हूँ कि ये सर बहुत ये गलाजत वाली सिक्योरिटी जबान चीज के अलावा आपको कोई कंसर्निंग फैक्टर लगता था इमरान खान साहब के हवाले से? सॉरी सर, मैं आपकी आवाज नहीं सुन पा रही हूँ. आई थिंक आपका रिसेप्शन सॉरी थोड़ा सा बेहतर करते हैं. मीनवाइल वी जस्ट गोइंग टू कनेक्ट विद सेनेटर कामरान मुर्तजा साहब. बशीर मेमन साहब प्लीज स्टे विद अस. कामरान मुर्तजा साहब बहुत शुक्रिया. सबसे पहले सर फरमा दीजिएगा, साइफर झूठ है कि सच है? कुछ सच है, कुछ गप है. हैकर्स के पास क्या है? हैकर्स के पास जो मवाद है, क्या उसको कोई बिड कर रहा है, क्या उसको खरीदा जा रहा है? और जो डैमनिंग किस्म की वो ट्वीट्स कर रहे हैं, जिस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं, बशीर मेमन साहब का भी आज उन्होंने हवाला दिया है. और भी गुफ्तगू है जो कि मेरा ख्याल है यहाँ की भी नहीं जा सकती. और ये भी अभी बशीर मेमन साहब खुद बता रहे हैं कि उन्होंने मरियम साहिबा के हवाले से एक ऐसी नाजेबा गुफ्तगू की कि मैं उसको रिपीट नहीं कर सकता. उसके बाद वो बहुत गुस्से में भी आ गए. इस पर सर मतलब क्या कार्रवाई हम करेंगे जब उनको किसी चीज में जाहिर है कि कंटेम्प्ट उन पे नहीं बनता था, उन्होंने बड़ा दिल किया जस्टिस साहब ने, लेकिन आगे जाके मामला आपको लग रहा है कि लाडला जो है वो अभी तक कोई आने वाला है, कोई कानून नाम की चीज रह गई है सर? मेरा ख्याल है लाडला लाडला ही है अभी तक. और जो हम ये समझ रहे थे कि लाडले को जो है ना वो सिर्फ उसकी रिन्यू करवा रहे हैं, उसकी खामियां खराबियां थी उसको ठीक करवा के दोबारा रीलॉन्च करने का कोई मंसूबा है, तो इसी तरह से लग रहा है इस वक्त. तो जो सख्त वक्त था वो हमें दे दिया गया और हम उसको लेके चल रहे हैं. और उसके बाद जो है वो लाडला हर इम्तहान से पास हो रहा है माशाल्लाह, बगैर किसी उसके. तो सर ये बता दीजिएगा कामरान साहब, क्योंकि आज फजल रहमान साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, उन्होंने बल्कि मीडिया को एड्रेस करते हुए कहा कि आप एक ऐसे आदमी को जो इररेलेवेंट हो गया है उसको आप कवरेज ही क्यों दे रहे हैं, आप उसको डिस्कस ही क्यों कर रहे हैं? कोई भी इंसान कोई बात करेगा, कोई एडवाइस देगा तो हम क्यों उस पर कान धरेंगे? तो ये बात वैसे बहरहाल एक दुरुस्त बात आपको लगता है कि क्या मीडिया के चुप हो जाने से या मीडिया की कवरेज इमरान खान साहब को जो दी जा रही है वो रुक जाएगी? क्योंकि पहले भी ये हुआ, एक दो दिन उनकी स्पीचेस नहीं दिखाई तो सोशल मीडिया पर देख ली गई. तो ये नैरेटिव तो बहरहाल उनका बिल्ट है, वो इस तरह नहीं तो इस तरह आ जाएगा सामने. आपको नहीं लगता अब उनको कुछ कवरेज, मीडिया को अकाउंटेबल ठहराने के अलावा जरा पॉलिटिशियंस या सिटिंग गवर्नमेंट को अकाउंटेबल ठहराया जाए? मेरा ख्याल है इसके लिए जो है वो गवर्नमेंट ही है, और मौजूदा गवर्नमेंट जो है वो भी शायद उस तरह से गवर्नमेंट नहीं बन पाई है जिस तरह से इसको गवर्नमेंट होना चाहिए था. और बड़ा माजरत खाना जो है इसका स्टाइल रहा है. इवन देखिए हम ये नहीं कहते किसी के साथ ज्यादती की जाए, मगर ये भी ज्यादती है कि कानून पे अमल दरामद न करवाया जाए. और कहीं पे भी जो है ना वो आपको कानून पे अमल दरामद होता हुआ नहीं आएगा. बस वो सारा मामला इफ एंड बट्स में चलता है. और कोई जिस तरह से भी हाथ डाला भी जाता है तो वो इस तरह से डाला जाता है कि उसके नतीजे में उनको जो है ना मज़ीद जो है फ़ायदा मिल जाता है और नुकसान जो है इधर ज़्यादा हो जाता है. जैसे आप समझ लीजिए, जैसे एफ़आईआर जो उनके ख़िलाफ़ दर्ज करवाई गई, एफ़आईआर में जो है ना वो एटीए की दफ़ात न लगाते तो भी ठीक था, पीपीसी की दफ़ात लग रही थी. और फिर उसके बाद जब वो एटीए की दफ़ात हटी भी हैं तो अगर आपने ये पहले लगाई नहीं थी तो ये सारा प्री मेच्योर था. और ये जो है एटीए का अपना जो ना एंटी टेररिज्म कोर्ट का अपनी जुरिसडिक्शन में थी कि वो किसी टाइम भी जो है वो वापस भिजवा सकती थी. तो फिर उसको कम अज़ कम अगर कोई प्री मेच्योर बात हुई थी तो फिर उसको आगे लेके चलते. तो जहाँ तक भी इलेक्शन कमीशन का फैसला आया उसको वो बात उधर ही ख़त्म हो गई. उसके बाद वो सर्टिफिकेशन थी, डिक्लेरेशन था, उसको लेके जहाँ चलना चाहिए था वहाँ पे कहीं भी नहीं गए. तो इस तरह से जो है ना वो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट भी जो है शायद बाज़ औक़ात मुझे लगता है, मुमकिन है मैं गलत हूँ, मुझे भी लगता है कि गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग भी अंडर इंस्ट्रक्शंस. ठीक है, मैं आपको वापस आती हूँ. बशीर मेमन साहब, ये एफआईए आपको लगता है कि कोई कार्रवाई कर सकेगा? कि एफआईए के पास इतने पावर्स होते हैं, या आपको लगता है कि इमरान खान साहब सुन लेंगे या किसी पेशी में पेश हो जाएंगे, उनके बुलाने पर आ जाएंगे, उनके पूछने पे बता देंगे? तो ये मामला आर वी गोइंग टू रन अराउंड इन सर्कल्स, या फिर वही जुडिशियल कमीशन उनकी मर्जी की बनाई जाए और उन्हीं की मर्जी का फैसला दिया जाए? और ये जो तासुर आ रहा है कि उनको एक लीवे बहरहाल मौजूद है उनके लिए, व्हाई इज दैट? मैं आपको एक अर्ज करूं, मैं चूंकि एफआईए में इन्वेस्टिगेटर के तौर पे हमने काम किया है. इन्वेस्टिगेशन में दी वाइट कॉलर क्राइम की बेहतरीन सी है और बेहतरीन ऑफिसर्स है, बेहतरीन उनकी सलाहियतें हैं. और
سمجھتا ہوں ان کے لیے کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اگر کوئی نہیں آتا تو اس کو مجسٹریٹ کے تھرو بھی بلوایا جا سکتا. اگر ریکارڈ نہیں دیتا تو مجسٹریٹ اس کو ریکارڈ منگوایا جا سکتا ہے. اور اگر کوئی نہیں آتا, اپنے ڈیفنس آ کر کے نہیں کرتا, تو اس کو چلان کیا کہ جی وہ آتے ہی نہیں ہے, ہم گئے ہیں اور اسے پوچھنے کے لیے نہیں آتا, ہمارے بلانے پہ نہیں آتا تو ہمیں وارنٹ دے دے. وہ کوئی ایشو نہیں ہے, اور اس کو چلان کر کے اور کورٹ میں ڈائریکٹ ٹرائل بھی ہو سکتا ہے. اگر اب دو طرح کے کیسز ہے نا. ایک کیس وہ ہے جو کہ چل رہا ہے, یہ الیکشن کمیشن والا. الیکشن کمیشن میں تو سارے کے سارے ڈاکومنٹس تو موجود ہیں, انہوں نے خود جمع کروائے ہوئے ہیں, تو اس میں تو میرے خیال میں نہ بھی آئے تو کوئی کیا ہے. سائفر والا ڈیفینیٹلی یہ ساری کی ساری ایویڈنس ہے. اگر اس ایویڈنس کے بنیاد پہ میرے خیال میں چالان ہو جانا چاہیے, اور پھر کورٹ میں آ کر کے وہ خود اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرے گا. کورٹ میں نہیں آئے گا تو کورٹ سمن کرے گی, بعد میں وارنٹ. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کسی بھی ملزم کو قانون سے بھاگنا نہیں چاہیے. اس کا کام ہے کہ فوراً قانون کو بالکل آ کر کے رسپونڈ کرے, جو اس کو لیٹر لکھا گیا ہے اس کو کوئی. ٹھیک ہے, اوکے, تھینک یو میمن صاحب. آپ کی آواز بھی نہیں سن پا رہے. کامران مرزا صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا, ہم بریک پہ جا رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کریں گے 62(1)(f) کے اوپر آج بات ہوئی ہے, اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ہے یہ ایک ڈریکونین لا ہے, کالا قانون ہے. اب قانون کالا ہے یا دال میں کچھ کالا ہے, اس پہ بات کرتے ہیں وقفے کے بعد. اینڈ ویلکم بیک ٹو گونج. ہم بات کر رہے تھے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب سے. ہی از ود اس. معیز جعفری صاحب نے ہمیں جوائن کیا اس پارٹ آف دا پروگرام میں. بہت شکریہ آپ کا. آپ قانوندان بھی, لائر بھی ہیں, اور آف کورس آپ کے تجزیے بھی بہت انٹرسٹنگ ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ عالیہ حمزہ صاحب ہیں پاکستان تحریک انصاف سے. کامران مرتضیٰ صاحب, آج مریم نواز صاحبہ کی جو پریس کانفرنس تھی, اس میں ایک بات تو بڑی کلیئرلی سامنے آ گئی ہے کہ she will not rest until and unless عمران خان صاحب is arrested. کیونکہ وہ کہتی ہیں جو ہمارے ساتھ ہوا ہے وہ ان کے ساتھ ہونا چاہیے. وہ بڑا ان کا کلیئر ایک پوزیشن ہے. اب مجھے نہیں پتا شہباز شریف صاحب کی ڈفرنٹ پوزیشن ہے, کیونکہ وہ اپنی حکومت سے نالاں تو ہیں. تو یہ تو آ گئی پی ایم ایل این کی مور اور لیس پوزیشن. JUIF کی پوزیشن کیا ہے, اور پیپلز پارٹی کہاں غائب ہے؟ کیا یہاں پر آپ لوگ ایک پیج پر ہیں؟ کیا اگر تو کابینہ نے اریسٹ کرنا ہے اور اس کی نوٹیفیکیشن جاری کرنی ہے کہ اس کو اریسٹ کیا جائے یا منظوری دینی ہے, تو کیا کابینہ بھی ایک پیج پر ہے یا نہیں ہے؟ اریسٹ کرنا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے؟ کیا آپ کے پاس اتنا مواد ہے کہ کوئی اریسٹ کا کیس بنے, کیونکہ صرف FIRs ہی بنتی ہیں, یا پھر یہ ایک پیج پر نہیں ہے آپ لوگ؟ دیکھیے, اس میں اگر تو میٹنگ موجود ہے تو پھر کابینہ کا کام نہیں ہے. قانون کو اپنا حرکت میں آنا چاہیے, اور اس کے نتیجے میں نہیں ہے کسی کے خلاف مٹیریل, تو پرنسپلی اس کے خلاف کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے. یہی JUI کا موقف ہے. مگر یہ کہ کسی کے اریسٹ کرنے کے لیے اور کسی کو اریسٹ نہ کرنے کے لیے کیبنٹ کو کوئی ڈیسیجن لینے کی ضرورت نہیں ہوتی, یا پرائم منسٹر سے بھی ڈیسیجن لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. فرض کریے کہ کسی نے کوئی جرم کیا ہے اور مٹیریل ہے, تو پھر ایون منسٹر کو بھی جو ہے نا اس میں اعتماد میں لینے کی شاید ضرورت نہیں ہوتی ہے, جو متعلقہ منسٹر ہوتا ہے. مگر یہاں پہ جو ہے نا وہ پھر بعض اوقات معاملہ کیبنٹ تک پہنچتا ہے, بعض اوقات کیبنٹ سے بھی اوپر پہنچ جاتا ہے. تو یہ اس طرح سے اگر کوئی اجازتوں کے تحت جو ہے نا وہ گرفتاری یا نہ گرفتاری کا معاملہ ہوگا, تو پھر اس طرح سے ملک نہیں چلے گا. مٹیریل ہے, قانون حرکت میں آئے. مٹیریل نہیں ہے, چھوڑ دیا جائے, بات کو ختم کر دیا جائے, آگے چلا جائے. بس یہ اتنی سی چھوٹی سی بات ہوا کرتی ہے. سر لیکن قانون حرکت میں برکت ہے, تو حرکت میں برکت آپ لوگ کیوں نہیں لا رہے؟ کیوں قانونی کارروائی آپ لوگ شروع کیوں نہیں کرتے؟ آپ لوگ شروع کرتے ہیں تو وہ فیصلے محفوظ ہو جاتے ہیں, یا پھر آپ لوگ کہیں گھبرا جاتے ہیں, یا پھر عمران خان صاحب کو ضمانت مل جاتی ہے, یا آپ کے بقول کو ریلیف مل جاتا ہے. وہ کہتے ہیں مریم صاحبہ کو NRO مل گیا. آج مریم صاحبہ نے پوری پریس کانفرنس بتایا ان کو NRO کیسے نہیں ملا, اور تمام NROز انہوں نے عمران خان صاحب کے گنوا دیے. بٹ ویئر از دس گوئنگ سر؟ مطلب کوئی اس کا کوئی اینڈ ان سائٹ ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیے, کئی دفعہ آپ کے پروگرام میں بھی کہہ چکا ہوں کہ گورنمنٹ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے. گورنمنٹ اگر ہے تو وہ اس کو قانون کے مطابق, ورنہ جو ہے یہ پروپوگیٹ کرنا بند کر دے, کہے بھی نہ کہ جی جو ہے نا ان کے خلاف مٹیریل ہے. اگر نہیں ہے تو نہیں ہے, بات ختم ہو گئی. نہیں ہے مٹیریل, ٹھیک ہے جی, وہ مسٹر کلین ہے.
اور اگر مسٹر کلین نہیں ہے تو پھر آپ جو سارا دن پروپیگنڈا کرتے ہیں اور اس کے بعد ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، تو پھر لوگوں کے ذہنوں کو کیوں جو ہے نا وہ اس میں زہر سے بھرتے ہیں۔ گورنمنٹ کے پارٹ پہ جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی غلطی مجھے اس حوالے سے نظر آتی ہے کہ مٹیریل ہونے کے باوجود اگر کچھ نہیں کیا جاتا تو غلط ہے، اور اگر مٹیریل نہیں ہے اور پروپیگیٹ کیا جاتا ہے تو بھی غلط ہے۔ دونوں میں سے گورنمنٹ کو طرف جو ہے نا واضح طور پہ ایک لائن لینی ہوگی۔ ٹھیک ہے موئی صاحب، لیٹ می کم ٹو یو، کیونکہ ایک مس ٹرسٹ کا بڑا معاملہ ہے، کیونکہ آج مریم صاحبہ کو پاسپورٹ ملا تو پریس کانفرنس سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ مریم صاحبہ تو اب جا رہی ہیں لندن، اب تو وہ بھی جا رہی ہیں، نواز شریف صاحب واپس نہیں آئیں گے، کیونکہ ایک رومر مل فیکٹری ہے جو کہ بڑی ایکٹیو ہو جاتی ہے، ساری آبزرویشنز بھی اسی میں ہوتی ہیں، ساری گیسز بھی اسی میں ہوتی ہیں، ایوری ون از سیکنڈ گیسنگ کہ چیف جو گئے ہیں وہ کیا الوداعی ٹور ہے یا نہیں ہے، اس کے بعد ان کے ساتھ کون گیا ہے، پھر مطلب ظاہر ہے ایوری تھنگ از اپ فار گریبس، کہ کسی کو کچھ نہیں پتا اس ملک میں، ایوری ون از رننگ اراؤنڈ لائک ہیڈ لیس چکنس، کہ کسی کو بھی نہیں پتا کون سا زرہ کہاں پہ پکڑا ہوا ہے۔ اب عمران خان صاحب آیا کہ وہ نیگوشیٹ کر رہے ہیں بیہائنڈ کلوز ڈورز، یا وہ واقعی مزاحمت کر رہے ہیں؟ کیا ان کے جلسوں میں جو لوگ آ رہے ہیں وہ ان کے ساتھ لانگ مارچ میں شامل ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ لانگ مارچ ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا؟ کیا رانا ثناء اللہ صاحب اور عمران خان صاحب کا ایک فیس آف ہوگا؟ پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ سو ظاہر ہے اس انسٹیبلٹی میں تو ملک نے کہیں نہیں جانا ایکسیپٹ ڈاؤن ورڈز۔ تو یہ مس ٹرسٹ کو کیسے اوورکم کیا جائے؟ کیونکہ پارٹیز کو اپنے اوپر اعتماد نہیں ہے، پیپلز پارٹی پر اعتماد نہیں ہے، نون لیگ کو، اور پیپلز پارٹی بھی آپ دیکھ لیجیے اس وقت بالکل سائلنٹ ہے، زرداری صاحب بیمار ہیں، ان کی طبیعت ناساز ہے، لیکن آپ نے بلاول بھٹو صاحب سے کچھ سنا ہے اب تک؟ بیکاز ہی از دا فورن منسٹر، انہوں نے کبھی ابھی تک سائفر پہ کوئی بات کی ہے؟ جی ایک کافنی ہے کیوس کی سنا، جس طرح آپ نے ہائی لائٹ کیا، اور سب جو ہے وہ لیس دین نیشنل موٹیو کی ہے، سب جو ہیں وہ کسی نہ کسی سیلفش یا پارٹی بیسڈ ڈیزائر کے اندر پھنسے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایک یورو بانڈ کی پیمنٹ ہماری دسمبر میں ڈیو ہے، جو اگر ہمیں $100 پے کرنے ہیں تو جن لوگوں نے وہ بانڈ ہولڈ کیا ہوا ہے وہ اس وقت $84 کا بیچنے کو تیار ہیں، یعنی کہ 3 مہینے کے لیے انتظار وہ کرنے کو تیار نہیں ہے، اور اس کے بجائے $16 کی ڈسکاؤنٹ پہ بیچنے کو تیار ہیں، یعنی کہ وہ بلیو کرتے ہیں کہ ہم نہیں دیں گے یہ پیسے۔ یہ بنیادی ہمارے ایک معیشت کے لیے ایک بنیادی اور بہت بڑا مسئلہ ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب مفتاح صاحب کو ون اپ کرتے ہیں، اور مفتاح صاحب اسحاق ڈار کی ان حرکتوں کو جو ابھی آتے کے ساتھ ہی انہوں نے شروع کی ہیں ان کے حوالے سے تنبیہ کرتے ہیں۔ ایٹ دا کور تو اکانومی ہے، اکانومی کے ارد گرد یہ سیاست نہیں، ریاست بچانے کے لیے جو آئے تھے وہ اب فرملی واپس اپنی سیاست بچانے پہ لگ گئے ہیں، کیونکہ ریاست بچانا ان کی سیاست کو مہنگی پڑ گئی تھی۔ اب یہ اس کے سارے جو کرولریز ہیں وہ یہی ہیں کہ خان صاحب جو ہیں ان کے خلاف اگر کوئی واضح اور جامع کیس بنانا ہے تو اس میں اول تو ٹائم لگے گا، اور دوم مواد جو ہے وہ بھی ڈھونڈنا پڑے گا، ہے نہیں، لہٰذا خان صاحب کے خلاف روایتی ہی کیس بن سکتے ہیں، بھینس چوری کا نہیں اور AK-47 کا نہیں تو توشہ خانے کے حوالے سے بن سکتا ہے، اس کے پیچھے کوشش کی جا رہی ہے۔ دہشت گردی کے مقدمات آپ بنا سکتے ہیں، جو دہشت گردی کے زمرے میں ان کی حرکتیں نہیں آتی، توہین آمیز ضرور تھیں لیکن وہ عدالت پھر توہین بھی معاف کر دیتی ہے۔ آپ دہشت گردی کے راستے لگنے کی کوشش کرتے ہیں تو جس طرح کامران صاحب نے فرمایا، میں ان سے متفق ہوں کہ آپ جب ڈیسپریٹ لگیں گے وہی حرکتیں اور وہی انتقامی قانونی کارروائیاں کرنے کے لیے انٹرسٹڈ نظر آئیں گے تو پھر آپ بھی اسی اسکیل پہ جانچے جائیں گے جس اسکیل پہ عمران خان صاحب جانچے گئے تھے، اور آپ کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس کلٹ فالوئنگ نہیں ہے، ان کے پاس ہے، لہٰذا ہم ایک کیوٹک سے پرفیکٹ سٹارم میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اوکے عالیہ، آئی ایم شیور آپ کے پاس یو ہیو اے لاٹ ٹو سے ایڈ ٹو دس۔ ایک تو یہ آڈیوز کے اوپر پلیز بات کر لیجیے گا، جو ہیکرز آپ کو دھمکا بھی رہے ہیں کہ ویڈیو سے، کسی آڈیو سے بشیر میمن کے حوالے سے بات ہوئی ہے۔ دوسرا عالیہ، عمران خان صاحب یہ لانگ مارچ کا ظاہر ہے اب ڈیسیشن لینا ہے، انہوں نے صحافیوں سے بھی گفتگو کی ہے، انہوں نے یہ بھی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ مطلب جو ایک تجزیہ ہم نے سنا ہے، جو صحافیوں سے ملے ان سے یہ آ رہا ہے سامنے کہ نہ صرف یہ کہ ان کو پرابلم ہے کہ کس کو اپوائنٹ کیا جائے گا نیکسٹ آرمی چیف آف آرمی صاحب جو وہ سمجھتے ہیں، بلکہ خدشہ ہے ان کو کہ کس کو کیا جائے گا، اس پہ بھی خدشات ہیں ان کے، ناٹ کہ ان کے فیوریٹ نہیں آئیں گے لیکن یہ بھی کہ ان کے لیسٹ فیوریٹ نہ آ جائیں، یہ بھی کوئی ایسا معاملہ ہے اگر آپ نظر ڈال دیں، روشنی ڈال دیں تو جی۔ اچھا، سب سے پہلے تو تھینک یو ثنا۔ سب سے پہلے تو اس پر ہر کسی کو خدشہ ہے، صرف ایک خان صاحب کو نہیں ہے، ہر محب وطن کو خدشہ ہے، کیونکہ ہر محب وطن اس کے لیے پریشان ہے کہ ایک ایکسٹینشن کی وجہ سے جو یہ 6 مہینے کا جو سرکس لگا ہے نا اس ملک میں، وہ سب یہ انتظار کریں ہیں کب وہ ایکسٹینشن ہونی ہے یا کب وہ اپوائنٹمنٹ ہونی ہے، تاکہ ایٹ لیسٹ ہماری تو جان اس سے چھٹ جائے۔ اس لیے ہر محب وطن اس پہ پریشان ہے، ایسی کوئی بات نہیں، آپ بھی پریشان ہیں، میں بھی پریشان ہوں، سب پریشان ہیں۔ اب آج جو ہم یہ بات کر رہے تھے، جو یہ ساری پریس کانفرنس
हो गया, ज़रा मैं ये बता दूं, असल में मसला ये नहीं है, मसला सारा ये है कि वो खातून जो है ना, मतलब हम उनके झूठ एक्सपोज करते करते थक गए हैं, लेकिन वो झूठ बोलते बोलते नहीं थकती हैं। अब यहाँ पर वो आ जाएंगी कि मैंने लंदन क्या पाकिस्तान में भी कभी सच नहीं बोला, उनके साथ यही एक प्रॉब्लम है। अब वो जो आज उन्होंने ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, कौन से पूछने वाला था कि आप लोगों की पार्टी पॉलिसी तो छोड़ दे, आपके बहन भाइयों के क्या अब्बा जी और बेटी जी के भी स्टेटमेंट्स नहीं मिलते। अब्बा जी खड़े होकर कौमी असेंबली में कहते हैं मैंने जद्दा और दुबई की जायदादें बेचकर मैंने अपनी मिल्स और ये फ्लैट्स खरीदे थे। बेटी आकर यहाँ पर ये कह रही है मेरे बाप ने तो आज तक कोई कारोबार किया ही नहीं है। वो तो हमें भी पता है, उन्होंने सिर्फ करप्शन किया, लूट मार किया और पैसा बाहर ले गए। फिर वो जो आकर बात करती हैं और फिर अगर हम इस पर कुछ कहेंगे तो यहाँ पर सबको आ जाएगा कि जी हमने ऐसे क्यों वर्ड्स उनके लिए इस्तेमाल किए, क्योंकि इखलाकियात तो सिर्फ पीटीआई वालों के लिए, चाहे पीटीआई वालों के खान साहब की फैमिली पर बात करें, चाहे हम पर बात करें, चाहे हमें तितलियां कहा जाए, चाहे हम पर टेयर गैस शेलिंग की जाए, चाहे हम पर डंडे बरसाए जाए, चाहे हमारे चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाए। एक खातून है जो शरीफ खानदानों की खवातीन है, वही तो इस पूरे पाकिस्तान में खातून है जिनकी इज्जत होनी चाहिए। तो मैं उनके बारे में सिर्फ इतना कह दूं कि बीबी, सारी दुनिया को ये पता चल गया है कि मेरिट की धज्जियां उड़ाकर आपको मेडिकल में दाखिला दिलवाया गया था, मेरिट की धज्जियां उड़ाकर आपको कॉलेज में दाखिला करवाया गया था। नहीं तो आपको ये छोटी सी बातें जरूर पता होती कि साइफर जो कम्युनिकेशन है वो सफारत खाने और हुकूमत के दरमियान होती है, बैरूनी जो वो है इदारे हैं उनके साथ नहीं होती है। फिर ये जो आकर ये इन्होंने सारी जी लेवल प्लेइंग फील्ड, लेवल प्लेइंग फील्ड, कौन सी लेवल प्लेइंग फील्ड? मुझे आप ये बता दें, अपनी मर्जी की कानून साजी की आपने, अपनी मर्जी का एनआरओ लिया आपने, सारे केसेस आप लोगों के माफ हो गए, ओवरसीज वोटिंग आपने खत्म कर दी, ईवीएम आपने खत्म कर दिया। ओवरसीज वोटर 80 लाख से 1 करोड़ है, यानी 1 करोड़ वोटर तो आपने हमारा वैसे ही। अब भी आपको लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए? अकेले दौड़ना है क्या इंतखाबी मैदान में, जो आप करना चाहती हैं? इमरान खान पे ना, मतलब ये जो ये करते हैं, ये खान साहब के ऊपर इमरान खान साहब भी अकेले दौड़े थे ना, तो उनको भी दौड़ने दें, उनको भी शौक पूरा करने दें। यहाँ पे मसला ये है कि दौड़ में अकेले एक ही ना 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 सना सना नहीं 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 नहीं, ये यहाँ पर आकर हम ये कर देते हैं। अकेले अगर हम दौड़ रहे होते ना तो आज यहाँ पर आप लोग इलेक्शन अनाउंस करके बैठे होते। ये इनको भी पता है कि अगर इलेक्शन आज अनाउंस हो जाता है तो इन पार्टियों का नामो निशान नहीं यहाँ पर मिल रहा है। इसीलिए ये जो अकेले दौड़ने की प्लानिंग हो रही है ना, इसको लेवल प्लेइंग फील्ड का नाम दिया जा रहा है। आप भी मानेंगी, अवाम को जो एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए जाते ना, पाकिस्तान के वसी तर मफाद में, बचपन से मैं और आप सुनते आए, पाकिस्तान के वसी तर मफाद में ये हो गया। अब तो हमने नई नई टर्म्स सीख ली हैं, महंगाई को हम मुश्किल फैसले का नाम देते हैं। जब हम IMF से कोई करते हैं, काम करते हैं और अवाम को रिलीफ देने की बात करते हैं तो हमें कहा जाता है हमने IMF से मुआहिदा खत्म कर दिया। अब जो इसहाकडार साहब ने किया है, अब हम तो नहीं कह रहे, मिफ्ता साहब कह रहे हैं उन्होंने IMF से गद्दारी कर दी है, हालांकि हम भी यही कहेंगे उन्होंने अवाम को रिलीफ दिया है और देना भी चाहिए था। आलमी मार्केट के अंदर खत्म हो रही है, तेल की प्राइसेस कम हो रही है, ये नहीं होना चाहिए। और अब ये जो नई टर्म आई है जी, लेवल प्लेइंग फील्ड, लेवल प्लेइंग फील्ड यानी बोगस केस बनाओ, तो इन्हें मिनरल वाटर का केस बना दो, तो इन्हें चाय के अंदर रस डबोने का केस बना दो। और इनके पास है क्या? दूसरी तरफ 15 शुगर मिल्स, 4 फ्लैट्स, सरे महल, कौन कौन सी चीजें नहीं है। यानी 2000 मिनरल वाटर ही रह गया खान साहब के ऊपर। तो ये इससे पता चल जाए कि कौन कितना ईमानदार है। और दूसरा मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, जो हैकर की आप लोग सुबह से चला रहे हैं ना, आपके अलावा कोई टीवी चैनल नहीं चला रहे, और वो फेक है बिल्कुल, और वो खुद से फेक है। वो तो कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता है हैकर, वो तो पता नहीं कोई ट्विटर अकाउंट्स बनाकर यहाँ पर कर देते हैं और हमारे टीवी चैनल्स उनको ही चलाना शुरू कर देते हैं। तो ये नहीं होना चाहिए। और वो जिस तरह की बातें कर रहा है, मेरे ख्याल में तो किसी और चैनल ने नहीं चलाया, सिर्फ आपके चैनल ने चलाया। और हमें किसी चीज का डर इसलिए नहीं है कि हमने कोई ऐसे काम नहीं किए। ऑडियोज भी ले आए, वीडियोस भी ले आए। ऑडियोज उनकी का सवाल होना चाहिए जो अंदर मगरमच्छ के, बाहर मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं, अंदर पेट्रोल की प्राइस बाहर जो है आलिया
اچھا اوکے اوکے ناؤ پلیز تھوڑا سا اوکے. ایک تو کمال مرتضیٰ صاحب ایک تھا قوم کے وسیع تر مفاد میں, اس کے بعد مجھے لگتا ہے پچھلے 5 سال سے ہو گیا عمران خان صاحب کے وسیع تر مفاد میں. اب تمام تر چیزیں عمران خان صاحب کے وسیع تر مفاد میں ہوں گی, اگر نہیں ہوں گی تو پھر عمران خان صاحب لانگ مارچ بھی کریں گے, سائفر بھی گھما دیں گے, اور جس طرح عالیہ کہہ رہی ہیں کہ چلے وہ مریم صاحبہ تو بڑی کرپٹ ہیں, عمران خان صاحب ظاہر ہے دودھ کے دلے ہوئے ہیں, تو یہ معاملہ پھر اسی طرح سے ہم سوچیں کہ عمران خان صاحب کے وسیع تر مفاد میں آپ لوگ بھی پارلیمنٹ سے باہر آ جائیں, الیکشنز اناؤنس کریں. ویسے بھی اس ملک میں زیادہ تر چیزیں جو نا ان کے مفاد میں ہو رہی ہیں اور وہ مینیج کی جا رہی ہیں. اب وہ مفاد میں اب کون کس طرح سے ہو رہا ہے, حکومت کسی کی ہے اور مفاد کسی اور کا پورا ہو رہا ہے, مجھے بڑی حیرانگی ہوتی ہے. بعض اوقات جو ہے نا وہ حکومت سے باہر بھی جو ہے نا ان کا مفاد پورا ہو رہا ہے. تو لاڈلا جو ہے وہ لاڈلا ہی رہتا ہے. وہ 2018 میں بھی لاڈلا تھا, 2018 میں ان کو اکیلے جو ہے نا وہ لا کے جو ہے نا اس پہ وکٹری سٹینڈ پہ لا کے کھڑا کر دیا. آر ٹی ایس بیٹھ گیا, اسی دن بیٹھ گیا, اور اس کے بعد جو ہے نا اس کے بعد وہ خود مانتے ہیں کہ میری حکومت کو ایجنسیاں چلاتی تھی. میرے جو ہے نا وہ سارے جو اتحادی تھے ان کو ایجنسیاں اکٹھے کرتے تھے, اور اتحادیوں میں کون تھے؟ اتحادیوں میں وہی تھے جن کو یہ چور ڈاکو کا لقب دیا کرتے تھے. اور اس کے بعد جب ان کے ساتھ آ گئے تو وہ تہذیب یافتہ ہو گئے, وہ چور ڈاکو سے نکل آئے. تو یہ اب آج بھی جو ہے آج بھی اسی طرح سے جو ہے نا ان کے لاڈ پیار دیکھے جا رہے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ کسی وقت جب بھی گورنمنٹ جو ہے نا وہ کوئی ایکشن لینے کی پوزیشن میں ہوتی ہے, کوئی پیچھے سے جو ہے نا وہ لگامیں کھینچ لیتا ہے. تو وہ اسی طرح سے تو بعض اوقات لگتا ہے کہ جیسے ان کی جو ہے نا حکومت کو کوئی اور چلا رہا تھا, تو یہاں بھی حکومت کے پیچھے جو ہے نا کہیں نہ کہیں جو ہے نا وہ کھینچنے والا جو ہے وہ موجود ہے, وہ آگے نہیں بڑھنے دیتا ایک مخصوص حد سے. تو یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے نا وہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کو مل رہی ہے یا باقی جماعتوں کو مل رہی ہے. اس ملک میں پوری طرح سے کوئی بھی سچ نہیں بولتا, اور جب سچ بولتا ہے تو ظاہر ہے کہ پورا سچ نہیں بولتا. لیکن عمران خان صاحب کو داد دینی پڑے گی کہ وہ ایک معاملے میں بہت کلیئرٹی ہمیں دے چکے ہیں. وہ یہ کلیئرٹی کس طرح دے چکے ہیں ذرا خود دیکھیے ہوگا. لیکن اس وقت جس کے ساتھ نہیں کھیلنا اس کی بات بڑی کلیئرلی عمران خان صاحب نے بتا دی ہے. تو عمران خان صاحب کی جو اینیموسٹی ہے, جو ایک بیڈ ریڈنگ ہے, بیڈ فیلنگز ہیں, وہ بہت زیادہ عیاں ہو گئی ہیں. اس کی واپسی کا راستہ خیر نظر نہیں آتا. یہاں پہ ہمیں دیجیے اجازت, انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. تھینک یو فار واچنگ ٹوڈے.